نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وقال الحق سبحانه وتعالى إنما أموالكم وأولادكم فتنة لائق صد تكريم سامعين مكرم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جو ہم سب کے ہادی اور مرشد ہیں جس ہستی کو اللہ عزوجلال نے قیامت تک آنے والی انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے مبعوث کیا اس کی ذرا آواز بلند کروائیے گا ایک مسلمان کامیاب زندگی اس وقت تک نہیں گزار سکتا جب تک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اور اخلاص پر اپنی زندگی نہیں گزارتا اللہ عزوجلال نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا پھر انہی کی دائیں پسلی سے اس بائیں پسلی سے سیدہ حواء علیہ السلام کو پیدا کیا اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے آدم اور حواء علیہ السلام کو اولاد سے نوازا اور آج تک یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے اولاد یہ بہت بڑی نعمت بھی ہے اور بہت بڑا انسان کے لیے فتنہ بھی ہے نعمت اس اعتبار سے ہے کہ انسانی زندگی کی بیش بہا خوشیاں اولاد کے ساتھ منسلک ہوتی ہیں اور اولاد کی محبت اللہ عزوجلال نے ہر انسان کو نصیب فرما دی ہے
اور اس اولاد کی محبت کو ایمان بھی قرار دیا ہے، اور اولاد کی ہی محبت کو فتنے کا نام بھی دے دیا ہے۔ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ، ہر شخص کے دل میں اولاد کی محبت کو مزین کیا گیا، اور ساتھ ہی اللہ نے یہ فرما دیا کہ تمہارے مال بھی اور تمہاری اولادیں بھی تمہارے لیے فتنہ ہے۔ اور تیسری جگہ اللہ عز و جل نے فرمایا ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم، تمہاری بیویوں میں سے بیویاں اور تمہاری اولادوں میں سے ایسی اولاد ہے وہ تمہارے دشمن بھی ہے۔ کیسے بیوی دشمن اور کیسے اولاد دشمن؟ قرآن نے سٹیٹمنٹ دے دی، ایک نمازی پرہیزگار انسان ہے اگر اس کی بیوی نماز نہیں پڑھتی تو اس کے مشن کی دشمن ہے، ایک نیک پارسا انسان ہے اس کی بیوی پردہ نہیں کرتی تو اس کی عزت کی دشمن ہے، ایک شخص دن رات جو ہے دعائیں کرتا ہے اپنی اولاد کے لیے اور کوشش کرتا ہے میں نے حلال کھلاؤں ان کی اچھی پرورش کروں، وہ اولاد جو ہے نماز ہی نہ پڑھے، والدین کا احترام ہی نہ کرے اور وہ دین کی بات ہی نہ کرے، وہ دشمن ہے۔ اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ چوتھی بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے، اللہم انی اعوذ بک من زوجۃ تشیبنی قبل المشیب، اللہ میں ایسی بیوی کے بارے میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں جو مجھے بڑھاپے سے پہلے ہی اتنا پریشان کرے کہ بوڑھا کر دے، وَمِن وَلَدٍ يَكُونُ عَلَيَّ فِتْنَةٌ، یا اللہ مجھے ایسی اولاد بھی نہیں چاہیے جو میرے لیے فتنہ بن جائے، وَمِن مَالٍ يَكُونُ عَلَيَّ وَبَالًا، مال بھی انسان کی ضرورت ہے، آخر زندگی تو گزارنی ہے، لیکن دعا یہ کرنی چاہیے اللہ حلال مال دے، پاکیزہ طیب اور وافر مال اللہ تعالیٰ آپ سب کو نصیب لیکن فرمایا اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسے مال سے جو میرے لیے وبال بن جائے، دنیا میں وبال بھی اور آخرت میں تو بڑا وبال ہے، اللہ دونوں جہانوں کی وبال سے محفوظ کر۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الولد مبخلۃ محزنۃ مجبنۃ، بندہ اچھا بلا امیر ہوتا ہے ایک بچہ بھی پیدا ہو جائے اس کا بخل شروع ہو جاتا ہے، مصیبت بن گئی، حالانکہ اسے خوش ہونا چاہیے یہ بچہ اپنا مال لے کے آیا ہے۔ بندہ بہت بہادر ہوتا ہے لیکن اولاد کے ساتھ بزدل ہو جاتا ہے کہ اب میں نے بھی حق بات کی تو کہیں میرے بچوں کو نقصان نہ پہنچائے، کیسے پہنچائیں گے نقصان، تجھے بھی اور تیرے بچوں کو بھی تیری نسلوں کو بھی کوئی نقصان نہیں دے سکتا جب تک تیرا رب نہیں چاہے۔ محزنۃن، بڑی خوشی کے ساتھ زندگی گزارنے والا انسان، اولاد ہوتی ہے سر پکڑ کے بیٹھا ہوتا ہے، غم میں چلا جاتا ہے اس کے فیوچر پلاننگ کیسے ہوگی کیا بنے گا، اور اللہ کے نیک بندے وہ تیری پلاننگ بھی تو تیرے رب نے کی ہے نا، تو اس کی پلاننگ بھی وہی کرے گا جو تیری ذمہ داری ہے، تو بس وہ ادا کر۔ غموں کی اندھیر نگری میں بسیرہ کرنے سے مسائل حل نہیں ہوتے، مسائل ذمہ داریوں کو ادا کرنے سے حل ہوتے ہیں، اور اللہ سے مانگنے سے دعائیں کرنے سے حل ہوتے ہیں۔ آج امت اسلامیہ کو سینکڑوں کی ہزاروں جو پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں میں سے ایک پریشانی یہ ہے کہ میری اولاد اس کا کیا بنے گی،
دسیوں نہیں بیسیوں شکایات والدین کو ہیں کہ میرا بیٹا میری بیٹی یہ کرتا ہے یہ کرتی ہے، کیسے اس کو بہتر بناؤں؟ اور دوسری طرف جاہلیت کے دور میں بچیوں کو زندہ درگور کیا جاتا، آج آدم زاد جو ہے یہ گروہ بن گیا ہے، بھیڑیا بن گیا ہے، یہ بچی ہو یا بچہ ہو اس کو قتل کرنے میں اسے شرم اور حیا نہیں آتی۔ ظلم کا نشانہ بناتے وقت یہ بھیڑیا سوچتا ہی نہیں ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ اور اسلام اتنا پیارا دین ہے کہ دشمن، جان کا دشمن کافر، اگر تم اس سے جہاد کر رہے ہو تو فرمایا اس کے بھی بچوں کو قتل نہ کرو، عورتوں کو قتل نہ کرو، بوڑھوں کو قتل نہ کرو، جو ہتھیار پھینک دے اس کو بھی قتل نہ کرو۔ اس قدر خوبصورت اسلام کا نظام ہے، لیکن اسلام کے دعوے دار بھی آج آئے دن ایسی خبر سننے کو ملتی ہے۔ اللہ عزوجلال ہم سب کو معاف فرمائے۔ سچی بات یہ ہے، اللہ کے رسول نے سچ فرمایا تھا، ایسا وقت آئے گا فتنے کا کہ انسان حیران ہی ہو جائے گا عقل مند سے عقل مند کہ میں اب کروں کیا۔ اس قدر بہیمیت، اس قدر ظلم و ستم، اور اس قدر جو ہے وہ انسانیت سے گری حرکتیں معاشرے کے اندر آنا شروع ہو گئیں۔ الامن والحفیظ، اللہ مجھے اور آپ کو اور ہم سب کی اولادوں کو محفوظ کرے۔ وہ والدین جو اپنی اولاد کے حقوق کا رونا روتے ہیں، وہ اساتذہ جو اپنے شاگردوں کے حقوق کا رونا روتے ہیں، وہ ٹیچر وہ حضرات جو قوم و ملت کی تعلیم کے نام سے بچوں کو مار مار کے ستیہ ناس کر دیتے ہیں، اور وہ لوگ جو تعلیم و تربیت کے نام سے بچوں کو الٹا اٹکا دیتے ہیں، ان ظالموں کے لیے بھی پیغام ہے اور ان سمجھداروں کے لیے بھی پیغام ہے۔ پیغام وہی ہے جو محمد مصطفیٰ نے پیغام دیا۔ کون سا پیغام؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مخلوق میں ذات کے اعتبار سے بے مثال ہیں، وہ اپنی ہر بات کے اعتبار سے بھی بے مثال ہیں، اپنے ہر کام کے اعتبار سے بھی بے مثال ہیں۔ تو آج کے خطبے میں وہ چند بچوں کے حقوق بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب کسی کو اللہ اولاد دے تو کیا کیا حقوق ہے والدین کے ذمے جو ادا کرنے چاہیے، اور اللہ کے رسول کیا کیا کرتے ہیں، صحابہ کرام نے اپنے بچوں کے ساتھ کیا کر رویے پیش کیے۔ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ جس کو اولاد دے، اولاد ہونے سے پہلے اللہ سے دعا کرے، یا اللہ نیک اور صالح اولاد دینا۔ عبداللہ بن مغیرہ کے پاس ایک شخص آیا، کہتا ہے بچہ 6 ماہ کا ہو گیا ہے تو دعا کیجئے۔ تو کہنے لگے لیٹ ہو گیا، لیٹ ہو گیا، یہ دعائیں تو شادی سے پہلے بھی کرنی چاہیے کہ یا اللہ نیک اور صالح بیوی دے، اور عورت بھی دعا کرے کہ نیک اور صالح انسان کے ساتھ میرا نکاح ہو، اور اولاد دے تو نیک اور صالح اولاد دے جو میرے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ مصیبت یہ ہے کہ دعا آج کل یہ ہوتی ہے یا اللہ چاند جیسا بیٹا دے، وہ جیسے چاند رات کو نکلتا ہے دن کو نظر نہیں آتا، بیٹا بھی جوان ہو کے ساری رات جو ہے وہ فیس بک پہ بیٹھتا ہے، سو سارا دن سویا رہتا۔ اگر اس سے پہلے یہ دعا کر لی جائے کہ یا اللہ ایسا بیٹا جو امت کا رہبر و رہنما بنے، جو کل قیامت کو انبیاء کی صف میں کھڑا ہونے والا بن جائے، ایسی اولاد دے۔ تو سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ اپنی بیوی اچھی تلاش کی جائے، اور بیوی کو چاہیے کہ خامن اچھا تلاش کرے، اور یہ ذمہ داری والدین کی ہوتی ہے۔ دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ شادی سے پہلے دعا کرو کہ اللہ نیک اولاد دینا۔
سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا کہ میرا بیٹا بڑا بدتمیز ہے، میرے حقوق ادا نہیں کرتا، بیٹا حاصل ہو گیا۔ کہا میرے بھی تو تین حق اس نے ادا نہیں کیے۔ کہا آپ کے کون سے حق تھے؟ کہا بیٹا حق یہ تھا کہ کسی نیک ماں کو تلاش کرتا جو میری ماں بنتی۔ اس نے رقص کرنے والی رقاصہ سے شادی کی ہے، میرا اس نے حق ادا نہیں کیا۔ کہا دوسرا حق یہ تھا کہ میرا نام اچھا رکھتا، اس نے میرا نام مسلمانی جوڑا، جوڑل میرا نام رکھا ہے۔ جوڑل کا مطلب ہوتا ہے وہ کیڑا مکوڑا جو غلازت میں پلتا ہے۔ کہا اس نے میرا حق ادا نہیں کیا۔ جیسے آج کل بھی بیماری ہے زیادہ بڑے لکھوں کو، ایسا نام تلاش کرو جو پہلے کسی نے رکھا ہی نہ ہو۔ جواب دینے والے بھی کچھ بادشاہ ہوتے ہیں، وہ شخص آگے کہتا ہے حضرت کو نام ایسا بتائیں جو پہلے کسی نے نہ رکھا ہو۔ کہا آپ عبداللہ اور عبدالرحمن نام رکھیں، اللہ کو بڑے پیارے ہیں، حماد اور حامد اور محمود اور حمید، اس طرح کے نام اللہ کو بڑے پیارے ہیں۔ کہتا نہیں، نام وہ ہونا چاہیے جو کسی نے رکھا۔ کہا پھر تم اگر ضد پہ ہی پکے ہو تو جاؤ پھر ابلیس نام رکھو، کسی نے نہیں رکھا ہو۔ یہ کوئی معیار ہے کہ ایسا نام ہو جو پہلے نہیں ہونا چاہیے؟ تیسرا حق یہ تھا کہ مجھے قرآن پڑھاتا۔ خلیفۃ المسلمین، یہ ذرا اس سے پوچھئے اس نے زندگی میں کتنی مرتبہ ہم سے کہا ہے کہ قرآن پڑھو؟ جب اس نے تین حق میرے ادا نہیں کیے تو مجھ سے اپنی عزت کا مطالبہ کیسے کرتا ہے؟ تو سب سے پہلے نیک ماں اور باپ تلاش کرنا، پھر شادی سے پہلے دعا کرنا، پھر اللہ حضور جلال اگر نعمت اولاد عطا کر دیتے ہیں تو تیسرا حق یہ ہے کہ کسی نیک انسان سے تحنیک دلوانا۔ تحنیک جس کو آج ہم عام زبان میں سمجھانے کے لیے کہتے ہیں گڑتی دلوانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مزاج مبارک یہ تھا۔ سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم میں روایت ہے، کان یؤتى بالصبیان فیبرک علیہم ویحنکہم۔ اللہ کے رسول کے پاس بچوں کو لایا جاتا، جب کسی صحابی کو اللہ عز و جلال اولاد سے نوازتے اور آپ برکت کی دعا بھی کرتے اور ساتھ اس کو تحنیک دیا کرتے۔ تحنیک طریقہ کیا ہے؟ آپ بھی یہ بات سمجھیے، تحنیک سے مراد اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جس سے تحنیک دلوانا چاہتے ہیں وہ کسی ایسے صالح نیک انسان سے دلوائیں اور اس سے دعا بھی کروائیں۔ نیک انسان کی دعا کروانا یہ جائز ہے، بھی دعا یہ رجل صالح وہ دعا بھی کرے اور ساتھ پہلی خوراک جو ہے اس بچے کی وہ تحنیک وہ بنے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور لیا کرتے اور اس کو چبا کے اچھے طریقے سے، جب اس قدر چبا لیا جاتا کیونکہ بچے کے دانت تو نہیں ہوتے اور بچہ اس کو جو ہے وہ چبا تو نہیں سکتا، اس طرح اس کو بری کر کے وہ چند جو ہے وہ حصے وہ کھجور کے اس کے منہ میں ڈال دیے جاتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحنیک دیا کرتے۔ آپ اگر تحنیک دینا چاہتے ہیں تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کو باوضو ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ذمہ داری ہے۔ آپ کسی کو پہلی خوراک دینا چاہتے ہیں اور مومن ویسے بھی پاکیزگی کو پسند کرتا ہے، اچھے طریقے سے آپ وضو کریں اور اچھے طریقے سے کلی کریں تاکہ کسی قسم کی کوئی بیماری کا مسئلہ یا کسی قسم کی عدم صفائی کی وجہ سے اس معصوم بچے کو نقصان نہ ہو۔ اور حدیث میں بھی آتا ہے علیکم بالمغمضہ، کلی بار بار کیا کرو تاکہ منہ کی صفائی رہے، یہی تو قرآن کا راستہ ہے۔ آپ پھر دعا کر کے اس کو واقعتا تحنیک دیجئے۔ دعائیں کیا ہیں؟ کتنی پیاری دعا اللہ کے رسول نے عبداللہ بن عباس کے لیے کی تھی، وہ دعا کیا کریں، اللہم علمہ التأویل وفقہ فی الدین، یا اللہ اس کو قرآن کی تفسیر سکھا دے اور دین کی سمجھ عطا فرما۔ عبداللہ بن عباس پھر 14 سال کا مفتی تھا جس کی بات ماننے والے 65 سالہ صحابہ تھے۔ دوسری دعا کیجئے، جلیل بن عبداللہ البجلی گھوڑے پہ بیٹھتے بار بار گر جاتے،
آپ سے دعا کروانے آئے تو آپ نے دعا کی تھی اللہم اجعلہ ہادیاً مہدیاً وثبتہ. اللہ جہاں بھی زندگی میں یہ قدم رکھے اس کو ثابت کرنی عطا کر, کہیں لڑنے والا نہ اس کو بنا, اور اس کو ہدایت یافتہ بھی بنا, اور اس کے ذریعے سے لوگوں کو ہدایت دے. یہ بچے کے لیے دعا کر. جب صحابی آئے تھے کہ میرے بھائی کے لیے دعا کر دے, اب موسیٰ عشری روایت کرتے ہیں, تو آپ نے یہ دعا کی تھی اللہم اجعلہ فوق کثیر من خلقہ, اللہ دنیا میں بھی اس کا مقام اپنی بہت ساری مخلوق سے بلند کر دے, اور آخرت میں بھی اتنا ہی اس کو بلندی سے نواز دے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کے لیے دعا کی, کہا یا اللہ اس کا جانشین اس کی اولاد میں سے پیدا کر. تو یہ دعائیں کر کے, اگر کھجور بھی اثر نہیں ہے تو شہد بھی ہے, اس کے ساتھ آپ دائیں انگلی کے ساتھ معمولی سا جس کو آپ خنسر کہتے ہیں چھوٹی انگلی ہے, آپ اس کے لگا کے تالو کے ساتھ لگائیں. بچہ ابھی چند گھنٹوں کا ہے, وہ چند قطرہ وہ چند ہی سے جو اس کی خوراک بنے گی, یہ تحقیق ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تحقیق دیا کرتے تھے. آج سچی بات یہ ہے کہ کوئی اس بات کو جانتا ہے, کوئی جانتا ہی نہیں. چوتھی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ کو اللہ نے اولاد دی ہے تو آپ اس کے کام میں اذان کہیے. بہت سارے سوالات دل میں اٹھیں گے, سنا ہے کہ جی اذان کہنا جائز نہیں ہے, آپ اس کے کام میں اذان کہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے نواسے کے کام میں اذان کہوائی. اگر اسے روایات میں بحث کو لگانے کی ہے لیکن قرآن کی روایت درست ہے, اذان ہے. پانچواں حق یہ ہے, لاکھوں روپے کا مالک خوشیاں کمال کی لیکن عقیقے کا کسی کو علم نہیں. عقیقہ جو ہے عین کے ساتھ, جس کو عام لوگ حقیقہ بولتے ہیں آپ کے ساتھ, یہ عقیقہ ہوتا ہے عق یا عق سے خون بہانا. اور سنت یہ ہے یعق عنہ یوم سابعہ, ساتویں دن خون بہایا جاتا ہے جانور کا, یہ عقیقہ ہوتا ہے. عن الغلام شاتان متکافلتان, اگر بیٹا اللہ نے دیا ہے تو دو بکریاں جو ایک جیسی ہوں. اور دوسری روایت میں آتا ہے کوئی اس میں حرج نہیں, اذکران ام اناسا, وہ خواہ دو بکریاں ہوں یا دو بکرے ہوں یا دو بھیڑے ہوں یا دو بھیڑے, دو جو ہے وہ بھیڑے مذکر مؤنث جو بھی میسر آئے, مستقل دو جانے ساتھ میں ذبح کی جائے, اور اگر اللہ نے بیٹی دی ہے تو ایک جانور. یہاں سے یہ بات بھی سمجھ لینی چاہیے کہ گائے میں سات حصے قربانی کے وقت ہیں, یہ نہیں ہے کہ تین چار بچوں کے اکٹھی ایک گائے آپ ذبح کر دیں. میرے محترم وہ جان ایک ہے, اس کے حصے ساتھ ہیں, جان تو ایک ہی ہے, تو دو مستقل جانیں ذبح کرنی چاہیے. وَيُسَمَّى وَيُحَلَّقْ, اور چھٹی بات جو ہے اس کا نام سامنے ضرور رکھنا چاہیے, اس سے پہلے بھی رکھنا جائز ہے جیسا کہ حدیث سے ثابت ہے, اور ساتویں دن نماز کا نام آپ ضرور رکھیں. وَيُحَلَّقْ, اور اس کے سر کے بالوں کو صاف کیجئے, اور وَيُتَصَدَّقُ بِمِثْلِ, اور ان بالوں کا وزن کر کے آپ صدقہ کر دیجئے, جیسا کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان بالوں کے برابر چاندی صدقہ کی تھی. ساتواں حق یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سمجھائی ہے, الغلام مرہون بعقیقتہ, بچے کی نیکی رکی رہتی ہے, گروی رہتا ہے بچہ جب تک اس کا عقیقہ نہ کیا جائے. آپ ساتویں دن نہیں کر سکے, صحیح الجامع کی روایت ہے چودھویں دن کر لے, آپ کو چودھویں دن بھی میسر نہیں آیا اکیسویں دن کر لے. اگر اکیسویں دن بھی آپ عقیقہ نہیں کر سکے تو پھر جب بھی زندگی میں اللہ آپ کو طاقت دے تو اس وقت عقیقہ فوراً کریں تاکہ بچہ جو گر گئی ہے وہ آزاد ہو جائے.
آٹھویں ذمہ داری یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ مبارک تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں کو بار بار دعا دیا کرتے. صحابی عبداللہ بن عباس کی ابھی آپ نے بات سنی, ضمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول نے مجھے اپنے سینے سے لگایا اور یہ دعا دی, اللہم علمہ التأویل وفقہ فی الدین, یا اللہ اس کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما اور اس کو قرآن کا علم دے. جتنے صحابہ تھے تمام صحابہ میں فائق مفسر جو ہیں سب سے اعلیٰ تفسیر کرنے والی عبداللہ بن عباس, اور آپ دعا جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ دے دیتے, بچے کو خوش دے دیتے, بچے کی اداؤں پہ دعا دے دیتے, بچے کے حسن ادب پہ دعا دے دیتے. یہ عبداللہ بن عباس کو دعا کیوں ملی تھی؟ صرف اس بات پہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانا چاہ رہے تھے قضاء حاجت کے لیے, تو اس بچے نے جلدی سے ایک برتن میں پانی ڈالا اور دوڑ کے جو ہے پانی وہاں قریب رکھ کے آیا, تو آپ کو یہ ادب اتنا اچھا لگا, یہ اہتمام کہ آپ نے وہ دعا دی جو امت میں کسی کو نصیب نہیں ہوئی اور نہ ہی امت نے اس جیسا عالم قرآن مجید کا دیکھا ہے. آٹھویں ذمہ داری یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی سرتاج رسل ہونے کے باوجود بچوں کے پاس سے بھی گزرتے تو سلام نہ کرتے. حدیث کے الفاظ ہیں, روایت سن ابی داود کی ہے, بچے کھیل رہے تھے, اتا رسول اللہ علی غیمان یلعبون فسلم علیہ, کھیلتے بچوں کے پاس سے بھی گزرے ہیں, ان کو سلام کہا ہے. سلام کا پتہ مطلب کیا ہے؟ السلام علیکم, اللہ تمہیں سلامت رکھے, ورحمت اللہ وبرکاتہ, اللہ کی رحمتیں تم پہ برسیں اور اللہ آپ سب کو برکتوں سے نواز دے. نہ اس میں تکبر کیا ہے, نہ کوئی ایسی الگ کی بات جیسے آج کہتے بچوں کو سلام کرنے کا کیا فائدہ ہے, یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے. اگر ستاج رسول جس جیسا کوئی انسان اللہ نے پیدا نہیں کیا وہ سلام کرتے ہیں, امتی کے جو بھی اور سلام کرنا چاہیے, سنت سمجھے ہوئے, ان کی حیثیت تو اللہ کے رسول جیسی بھی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلام کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دسواں کام یہ کرتے, آپ اپنے بچوں کو ان کے رخسالوں کو تھپ تھپا سکتے ہیں, ان کے کندھوں پہ پیار کر سکتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بوسہ کیا کرتے حسن حسین کو. حدیث کے الفاظ ہیں, کان رسول اللہ یزور الانصار ویسلم علی سبیلہ ویمسح علی رؤوسہم, انصار کے بچوں کے پاس بھی جاتے, سلام بھی کہتے اور ان کے سر پہ پیار بھی دیا کرتے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیار دینے کے ساتھ دعا بھی دیتے, جیسے کہ عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں, مسح رسول اللہ بیدی علی راسی, آپ نے اپنا مبارک ہاتھ میرے سر پہ پھیرا اور ساتھ یہ دعا دی تین مرتبہ, اللہم اخلف جعفر فی ولدی, اے اللہ اس کے والد جعفر کی نیکیاں ہیں اس کی اولاد میرے پیدا فرما. دعا دے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں مصعب بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ آپ صرف پیار نہیں دیتے تھے, سلام ہی نہیں کرتے تھے, بلکہ زیادہ سے زیادہ برکت کی دعا دیتے. ہجرت سے چار سال پہلے کی بات ہے جب ان کو لایا گیا اللہ کے رسول کے پاس, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا اور اس کو پیار دیا اور ساتھ وبرک علیہ اور اس کے لیے برکت کی دعا کی. تو گائے کو تب تبانا جو چھوٹے بچے ہیں آپ کے, آپ کا حق ہے ان کے اندر انس پیدا کرے, محبت پیدا کرے, باپ ہے ماں ہے اور جو اپنے گھر والے ہیں.
جابر بن سمرہ کہتے ہیں کہ ہم نے پہلی نماز پڑھی یعنی زور کی نماز پڑھی، نماز سے باہر نکلے تو سارے بچے آپ کے استقبال میں ہیں. آج تو کسی کو دیکھ کے بچے دوڑ جاتے ہیں کیونکہ بچوں کو پتا ہے اینگری بوائے آ رہا ہے، یہ چھوڑے گا نہیں ہمیں، ان کے اندر اعتماد اور سکہ بیٹھتا ہی نہیں. بلکہ یہ عام بچوں کی بات نہیں ہے، بعض نوجوان اور مرد اپنی مردانگی کا راز اس میں سمجھتے ہیں کہ میں قوت والا ہوں، کہ بچے جب میرا قدم گھر میں ہو تو بچے نظر نہیں آنے چاہیے. اور صاحب کہتا ہے دیکھا میں نے کنٹرول، اس کو کنٹرول نہیں کہتے، اس کو کہتے ہیں ناکامی. ناکامی کی بات ہے کہ آپ کا بیٹا جو آپ کے لیے صدقہ جاریہ کرنے والا ہے، جو آپ کی درجات کی بلندی کے باعث بننے والا ہے، جس کو آپ دیکھتے ہیں کہ کل کو بڑا بنے، وہ آپ کا سامنا کرنا پسند نہیں کرتا، وہ امت کو جو مسائل سامنے ہوں گے امت کے وہ حل کیسے کر سکتے. تو صحابی جابر بن سمرہ کہتے ہیں کہ جتنے بچے تھے آپ نے اپنے مبارک ہاتھ جو ہمارے گالوں پہ پھیرے، اور آگے کہتے ہیں فجعل يمسح خدي احدهم واحدا واحدا، ایک ایک بچے کے ساتھ ایسا کیا، فوجدت بيده بردا فوجدت بيده بردا او ريحا كانما اخرجها من جنه عطار. میرے ساتھیو اللہ کی قسم جب سے میرے چہرے پہ سید المرسلین نے وہ پیار اور شفقت کا وہ ہاتھ پھیرا، آج تک اس سے خوشبو نہیں گئی، یوں لگتا تھا جیسے خوشبو کے مرتبان سے ہاتھ نکال کے میری گالوں میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گیارہواں کام یہ کیا کرتے، بچوں کو بوسہ دیتے تھے. حسن بن علی اللہ کے رسول کے پاس ہیں اور حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے بوسہ دیا، پاس بیٹھا تھا اقرا بن حابس التمیمی. اقرا بن حابس التمیمی کہتا ہے اللہ کے رسول میرے تو 10 بیٹے ہیں، میں نے تو ایسا کام کبھی نہیں کیا چمکارنے کا بوسہ دینے کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً دیکھا یہ بات سن کے ساتھ یہ فرمایا من لا يرحم لا يرحم، جو رحم نہیں کرتا اس پہ بھی رحم نہیں کیا جاتا. اور دوسری روایت میں آتا ہے او املک ان نزع الله من قلبك الرحمه، اگر تیرے دل سے اللہ نے رحمت چھین لی ہے نکال لی ہے تو میں کیا کر سکتا، یہ تو رحمت ہے جس کے دل میں ہے کہ اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے اور اپنی اولاد کو محبت دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ انداز تھا، وہ اپنے بچوں کو بارواں طریقہ کہ وہ اپنے بچوں کو گود میں بٹھا کے دعا دیتے. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پکڑتے فیقعدنی علی فخذہ، ایک ران پہ مجھے بٹھاتے، ویقعد الحسن علی فخذہ الاخرى، اور دوسری ران پہ سیدنا حسن کو بٹھاتے، پھر ہم دونوں کو جو ہے وہ سینے سے لگا کے کہتے اللہم ارحمہما فإنی ارحمہما، اللہ مجھے ان پہ بہت محبت آتی ہے تو بھی ان دونوں پہ رحم فرما. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیری بات جو امت کے لیے چھوڑی ہے کہ بچوں کو یہ بات سمجھانی چاہیے، اور یہ بات سمجھانا یہ ماں کی ذمہ داری ہے، اور باپ کو بھی اس بات پہ توجہ دلانی چاہیے کہ جب بھی گھر کا بڑا آ جائے تو اس کا استقبال کرے بچے. آج خاندان کیوں پارا پارا ہو گئے ہیں، دنیا جہان کی تہذیبیں یہ سیکھ لیتے ہیں لیکن نہیں ان کو تہذیب و تمدن آتی، تو شریعت نے جو سکھائی ہے، نہیں پتا کہ خاوند کو بیوی نے رخصت کیسے کرنا، نہیں پتا کہ خاوند جب آئے تو اس کا استقبال بیوی نے کیسے کرنا، نہیں پتا اولاد کو کہ جب میرا باپ آئے گا تو مجھے کیا کرنا ہے، نہیں پتا کہ جب وہ جانے والا ہے تو مجھے کیا کرنا ہے، پڑھائی کبھی نہیں. کبھی دیکھنا ہو تو کسی کے 4 سے 10 بچے ہیں جو گھر میں بیٹھے ہوں گے، باپ آئے گا سب اپنے موبائلوں پہ بیٹھے ہوں گے. وہ لوگوں نے بھی عجیب عجیب لطائف بنائے ہوتے ہیں، وہ ایک شخص آ کے کہتا ہے السلام علیکم، کسی نے جواب نہیں دیا کیونکہ سارے بیٹھے ہوئے تھے موبائل لے کے. اس نے کہا اچھا
وہ چپ کر کے گیا, اس نے وائی فائی بند کر دیا. کہتے کیا ہو؟ او بابا آ گئے. گویا کہ ان بچوں نے یہ سمجھ لیا ہمارے باپ کی حیثیت اس وقت ہے جب ہماری اپنی بنا ہوئی خوشیاں ختم ہو جائیں گی, ان کو فرصت نہیں ملتی. اور یہ وہی باپ ہے جس کو میں تو کچھ نہیں کہتا, کہنے والے کہتے ہیں ظالم باپ ہے جس نے ہلاکت کے ہتھیار خود اپنے بیٹے کے ہاتھ میں دے دیے, بعد میں کہتا ہے کہ بیٹا ہلاک کیوں ہوا ہے. فقیر دروازے پہ آ جائے, 20 روپے جیب سے نکالنے میں جان نکلتی ہے, لیکن اولاد کے ہاتھ میں 60,000 کا موبائل ہوتا ہے, نہ وہ کسی فیکٹری کو رن کرتا ہے, نہ وہ کوئی کاروبار کرتا ہے, صرف اور صرف یہ کام اس لیے اس نے کیا فخر اور گمنڈ کے لیے. اور پتہ اس وقت چلتا ہے جب وہ بیٹا نکالا ہو چکا ہوتا ہے, نہ وہ دین کا رہتا ہے نہ وہ دنیا کا رہتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز دیکھیے, اللہ کے رسول سفر سے جب بھی آتے تو لقیہ بالصبیان اہل بیت, سارے بچے اکٹھے ہو کے استقبال کرتے. انہ قدم من سفر فسبق بی الی فحملنی بین یدی. عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں جب سفر سے آئے تو سب سے پہلے دوڑ کے میں گیا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً جو پہلے آنے والا تھا اس کو اٹھا کے سواری کے اگلی اپنی اگلی جانب بٹھا لیا. پھر آپ نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیٹا حسن یا حسین رضی اللہ عنہما میں سے کوئی ایک آیا, آپ نے جلدی سے اس کو بھی اٹھایا, اس کو پیچھے بٹھا لیا. محبت دی بھی ہے اور لی بھی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز دیکھیے, اور یہ انداز بھی سمجھنے والا ہے. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں نجاشی نے اللہ کے رسول کو کچھ تحفہ بھیجا, زیورات بھیجے, حلیہ کلس ایسی چیزوں میں استعمال ہوتا ہے, جس تحفے کے اندر ایک سونے کی انگوٹھی بھی تھی. آج بچے کی عمر 6 سے 7 دن ہوتی ہے, لوگ عقیقے میں بلائے جاتے ہیں, نہ جانے اللہ تعالیٰ ان کو کب سمجھ دے گا, اللہ ان کو جلدی سمجھ دے دے. بچے کے ہاتھ میں بھی بچی کہہ رہی, بچے کے ہاتھ میں بھی سونے کی انگوٹھی ڈالی ہوتی ہے فخر کے لیے, اور آنے والا بھی تحفہ پیش کرتا ہے کہ بچے کو بھی سونے کی انگوٹھی دیتا ہے, پتہ چلے میں بڑا مالدار ہوں. مالدار تو ہے, اللہ آپ کو برکت دے, لیکن مال کی نمائش کرنا اور ضائع کرنا جائز نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دیکھا فیہ فص حبشی, ایسی سونے کی انگوٹھی بھی ہے جس میں حبشی نگینہ بھی لگا ہوا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دیکھا فأخذه رسول اللہ بعود معرضا عنہ او ببعض اصابعہ. عائشہ فرماتی ہیں آپ نے جیسے بندہ کسی چیز کو ناپسند کرتا ہے معرضا عنہ, آپ نے لکڑی سے اس انگوٹھی کو پکڑا یا کسی انگلی سے, اور فوراً امامہ بنت ابی العاص اپنی نواسی کو بلایا اور کہا ابنت ابنتہ زینب تحل بہذا یا بنیا, بیٹی یہ آپ پہن لو. مردوں کے لیے, بچوں کے لیے, جوانوں کے لیے سونا پہننا جائز نہیں ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردوں پر سونا حرام ہے. اور آج کتنے بادشاہ لوگ ہیں وہ اپنی شادی پہ جو ہے وہ اس وقت بھی گلے میں سونے کی چین اور ہار پہن لیتے ہیں, پتہ ہی نہیں کوئی انگوٹھی سونے کی پہنے پھرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنم کا انگارہ ہے جو تم نے پہنا. چودھویں بات ذمہ داری ہے والدین کی کہ اپنے اولاد کی حفاظت کے لیے صبح شام اس کو دم کرو. پتہ ہی نہیں ہے, پتہ اس وقت چلتا ہے وہ ہلکان ہو چکا ہوتا ہے 2 دن رو رو کے, یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ بچے کو کرنا کیا ہے. دنیا جہان کے ملٹی نیشنل کمپنی کے لباس اور کھلونے آ سکتے ہیں, لیکن اس مسکین کو یہ پتہ نہیں ہے کہ میرے دل کا جو ٹکڑا ہے اس کی حفاظت کے لیے مجھے کچھ دم بھی یاد کرنے چاہیے, مجھے کچھ صورتیں یاد کرنی چاہیے, مجھے کوئی ایسی دعائیں یاد کرنی چاہیے میں اس کو صبح شام دم کر سکوں. ویسے خود کفیل ہونے کے لیے دین بھی چھوڑ دیتا ہے, نہیں جی خود کفیل ہونا چاہیے, تو دم میں خود کفیل نہیں ہونا چاہیے.
وہاں پر منتیں کسی اور کی کرنی چاہیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسن و حسین کو دم کیا کرتے تھے ان الفاظ کے ساتھ، اعیذکما، کیونکہ دو بیٹے تھے، اگر ایک بیٹا ہے اعیذک، اگر بیٹی ہے اعیذکی، یہ تھوڑا سا آپ چینجنگ کر لیں، اعیذکما بکلمات اللہ تام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام، ان تین کلمات کے ساتھ اللہ کے رسول حسن و حسین کو دم کیا کرتے، اور ساتھ یہ کہا کرتے کہ یہ وہ دم ہے جس کے ساتھ اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دم دیا، دم سیکھی، اعیذک بکلمات اللہ تام، میں اللہ کے مکمل کلمات کے ساتھ دم کرتا ہوں، بالکل شیطان الوہام، شیطان کی شر سے تمہیں بچانے کے لیے، یا ایسی مجھے چیز سے، اور بالکل عین لام، اور ایسی نظر بد سے جس کو لگ جائے اس کے لیے پریشانی اور غلامت کا موقع بن جاتا ہے۔ اور یہ کب آپ کو دم سکھایا گیا؟ سیدنا حسن و حسین دونوں بیمار پڑے، جبریل امین تشریف لائے اور کہتے ہیں اراک فی وجہک الغم، اللہ کے پیارے پیغمبر آج پریشان لگ رہے ہیں، کہا نہیں حسن و حسین ہما ریحانتائی، یہ میرے دونوں پھول آج بیمار ہیں، تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے مجھے بھیجا اس لیے ہے آپ ان کو دم کیجئے، اعیذکما بکلمات اللہ التام من کل شیطان وہام ومن کل عین لام، یہ دم کیا، فقام یلعبانی، حسن و حسین دونوں اٹھے اور کھیلنے لگ گئے، یہ اللہ نے دم بھیجا، جبریل کے ذریعے بھیجا، پیغمبر نے سکھایا ہے چھوٹا سا دم، اپنی اولاد سے سچی محبت کرتے ہو تو یہ باتیں سیکھ کے یاد کر کے صبح و شام اس کو اپنی زندگی میں شامل کی۔ پندرواں طریقہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھے اچھے ناموں سے پکارا کرتے تھے جسے بچہ خوش ہو، ہم تو نام بگاڑ کے بولتے ہیں، نام اچھا بولنا چاہیے جس سے بچے کو خوشی ہوتی ہے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی، اس کے پاس ایک چھوٹی سی چڑیا ہوتی تھی، وہ کھیلتے رہتے تھے، تو جب بھی وہ آتے کہتے یا ابا عمیر ما فعل النغیر، اے ابو عمیر وہ تیرے معمولہ اور چڑیا کا کیا بنا، ایک دن وہ بیچاری مر گئی تو غم سے بیٹھے تھے کہ میرا تو پرندہ جو ہے وہ بہت ہو گیا ہے، اللہ کے رسول نے دل جوئی کرنے کے لیے ذکر فرمایا کہ بتاؤ تیرا وہ پرندہ کہاں ہے، اس نے کہا جی وہ اللہ کے پاس چلا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جو پہلے خامن سے بیٹی تھی اس کا نام زینب تھا، جب بھی آتے یہ نہیں سمجھتے تھے کہ یہ میری نہیں ہے، میری بیوی کی بیٹی ہے، اس سے محبت کیسے کرے جیسے دنیا کہتی ہے، گھر داخل ہوتے ہی کہتے یا زوئین یا زوئین، لاڈ اور پیار سے اسے بلاتے اور اس کو باپ کی شفقت دیا کرتے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھے ناموں سے بلاتے، نام بگاڑ کے نہ بولے بلکہ نام اچھا لگائیں۔ اور آپ کو ایک راز کی بات بتا دوں میرے بھائی، بد دعا کبھی نہ دینا، دعا دیا کریں، ہو سکتا ہے کسی وقت بھی وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہو تو فوراً قبول ہو جائے، یہ مت کہیں کہ یہ تو ہے ہی بہت برا، وہ برا بنے گا جب آپ یہ کہو گے اس کو یہ فطرت ہے، فطرت، دنیا کا کوئی ایسا انسان نہیں ہے، کوئی ایکسپشن کیس نہیں آپ کو نظر آئے گا جس کو اپنی تعریف پسند نہیں، کچھ کنٹرول کر لیتے ہیں دین پڑا ہے، لیکن پسند آنا یہ فطرت ہے، آپ بچے کی تعریف کریں، اگر آپ کہیں کہ اس جیسا تو برا ہے ہی کوئی نہیں یہ آپ کی زیادتی ہوگی، آپ یہ کہو یہ بڑا اچھا ہے آئندہ نہیں کرے، اس کے جذبات کو اچھائی میں استعمال کریں، کنٹرول کریں، اور اس کے سوچ کے دھارے اور اس کی بات اپنے ہاتھ میں لیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ بھی بچوں کی خدمت کا اہتمام کیا، آپ نے روایت تو مشہور پڑھی ہوئی ہے، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ اس بیٹے کو بٹھا دے،
بیٹا یہ سنت نہیں ہے، آ جاؤ۔ سیدہ عائشہ چھوٹی چھوٹی گڑیا کے ساتھ کھیلتی تھی، گڑیا جس کو ڈالز کہتے ہیں، کپڑا ڈالا ہوا اور اس میں ایک گھوڑے کے پر بھی ہے۔ اللہ کے رسول نے پوچھا عائشہ گھوڑے کے بھی پر ہوتے ہیں؟ کہاں تو سیدنا سلیمان کے گھوڑوں کے پر نہیں تھے۔ ان ڈالز کے ساتھ سہیلیاں آتی اور گھر میں کھیلتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے وہ بچیاں چلی جاتی۔ بھائی سربوہن، آپ آواز دے کے کہتے آپ اپنا کھیل مکمل کریں۔ اہتمام کیا کس چیز کا؟ شریعت کے اصول و ضوابط کے تحت بچوں اور اپنے گھر والوں کا ارتیاح کرنا، ان کو ریلیکس کرنا شریعت کا یہ طریقہ ہے، حکم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تربیت کا ماحول بچوں کو بچپن سے شروع کر دیا۔ کس طرح وہ چھوٹے سے بچے تھے عمر بن ابی سلمہ، کھانا کھاتے، آج بھی بچے ایسا کرتے ہیں، باپ بھی بیٹھا ہے، ماں بھی بیٹھی ہے، اور اگر آ جائے مہمان تو ماں اور باپ کا دل جو ہے وہ گلے کو آ رہا ہوتا ہے، پتہ نہیں اب کیا کرے گا، پہلے نہیں سوچتے۔ وہ صبح سے بھوکا بیٹھا ہے، کہیں گے مہمان کھا کے جائے گا تو کھلائیں گے، اس بیچارے کو پہلے دے دو، وہ آپ کو تنگ نہ کرے، یا اس کو آداب سکھا دو، اس وقت پھر آپ پریشان ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا کھاتے، سامنے نہیں ہاتھ دائیں بائیں جا رہا ہے بچے کا، کہتے ہیں ان نئے ابھی تتیشو فی صحبتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر روکا، یا ابو نہیں بیٹا کوئی بسم اللہ، بیٹے بسم اللہ پڑھ کے کھاتے ہیں، کوئی نہیں بیٹے دائیں ہاتھ سے کھاتے ہیں۔ یہ بچہ کتنی عمر کا ہے؟ 4 سے 6 سال کا۔ آج 60 سالہ بچہ بھی بائیں ہاتھ سے پیپسی پیتا ہے۔ کل مما یلیک، بیٹا اپنے سامنے سے کھاتے ہیں، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں دے کے جاتے۔ صحابی کہتے ہیں میں دنیا سے جا رہا ہوں، لوگوں گواہ رہنا، اس دن سے لے کے آج تک میں نے اسی طرح کھانا کھایا، بسم اللہ پڑھ کے کھایا، دائیں ہاتھ سے کھایا اور اپنے سامنے سے کھایا۔ اور یہاں میں ایک بات کی وضاحت کر دوں، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، آج کسی گیدرنگ اور شادی میں چلے جائیں تو لگتا یوں ہے گمسان کی لڑائی شروع ہوگی، اور ہے کھانا اور سب کو ملنا ہے، اس طرح دوڑ لگتی ہے۔ اللہ جانتا ہے کہ بسا اوقات دیکھنے والا شرما کی آنکھیں بند کر لیتا ہے، ان کو شرم نہیں آتی، پلیٹیں چھین رہے ہیں صرف اس بات پہ مجھے پہلے مل جائے، اور صحابہ کی عادت کیا تھی؟ میرے بھائی کو پہلے دیں، سامنے ہوتا توڑ کے اگلے کے سامنے رکھتے۔ اور ایک بات اپنے چھوٹے بھائی کی یاد رکھیے گا، برکت میرے رب کے پاس ہے، تم سمجھتے ہو کہ پہلے جو کھانا ملے گا زیادہ اچھا ہے، برکت اللہ ڈالنا چاہے تو دیہات کے بچوں کے ہاتھوں میں ٹکڑے ہوتے ہیں سوکھے، اللہ ان میں بھی برکت ڈال دیتا ہے، نہیں برکت ڈالتا تو بڑے بڑے شہروں میں رہنے والے جن کا لنچ اور بریک فاسٹ اور ڈنر اور برنچ اور پتہ نہیں ہائی ٹی اور کیا کیا اس میں ہوتے ہیں، بچے ہر روز ڈاکٹر کے پاس ہی ہوتے ہیں، برکتیں اس کے پاس اس میں ڈالنی۔ آج تجربہ کر لے، کسی گاؤں میں جائیں، چھوٹی سی نکر پہنی ہوگی، لباس بھی پورا نہیں ہے، ماشاءاللہ گبرو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، پتہ چلتا ہے کوئی بچہ کھڑا ہے، وہ آ کے کوئی بڑے سے بڑا بھی کہے اوے آپ کے ابو کدھر، پتہ جاؤ، پرواہ نہیں اس کو۔ اور اس کے مقابلے میں جو نگٹس کھانے والے اور جو بون لیس فش کھانے والے اور بائس لینے والے، ان کے سامنے اگر بلی بھی تو بول پڑے تو چیخے مار کے گھر دوڑ جاتے۔ اور برکت اللہ نے ڈالنی ہے، مت سوچا کرو کس میں ہے، برکت اس میں ہے جس میں اللہ ڈالے گی۔ درمیان سے کھانا نہیں کھانا چاہیے، کناروں سے کھانا چاہیے، کیونکہ برکت درمیان میں اترتی ہے۔ یہ آداب ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے ہیں، جب آپ کسی کے لیے کچھ کریں گے توڑ کے اس کے سامنے رکھیں گے، تیرا رب تجھے کبھی برکتوں سے محروم نہیں کرے گا۔ رسول اللہ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں کے ساتھ کھیلا بھی کرتے ہیں. آج ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری حیثیت اتنی بڑی ہو گئی ہے میں بچوں کے ساتھ کھیلوں تو کون کھیلے. اللہ کے رسول کائنات کی سب سے اعلیٰ ہستی, آپ اپنی زبان مبارک نکالتے سیدنا حسن و حسین کے لیے دوڑتے پکڑنے کے لیے آپ پھر پیچھے ہٹ جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آتے تو وہ کندھے پہ سوار ہو جاتے. یعنی کتنی بڑی ہستی ہے. آپ سجدے میں گئے ہیں سیدنا حسن و حسین میں سے آپ کی کمر مبارک پہ بیٹھ گئے, آپ کو سجدہ لمبا کر دیا. سیدنا علی آئے ہیں اور دیکھا کہ سواری کتنی اچھی ہے تو اللہ کے رسول مسکرا کے کہتے ہیں سوار بھی تو اچھا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ کھیلنا اور ان کو خوش کرنا یہ امت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبق دیا ہے. آپ جب بھی سواری پہ بیٹھتے تو آپ اپنے بچے کو سواری پہ بٹھاتے خوش کرتے, بلکہ جب بھی آپ کے پاس پھل آتا, صحابہ کی یہ بھی عادت تھی کہ جب بھی کوئی نیا پھل ہوتا نا سب سے پہلے اللہ کے رسول کے پاس بھیجتے دعا بھی ہو جاتی. آج گھر میں جو بڑا ہوتا ہے جب بھی کوئی نئی چیز آتی ہے بعد میں پوچھتے ہیں آپ بھی کچھ کھائیں گے نا, کون ہے یہ جس کی یہ نسل ہے. بڑے کے پاس سب سے پہلے چیز لے جانا یہ بھی سنت ہے, اور یہ بھی سنت ہے جب بھی پھل اللہ کے رسول کے پاس آتا تو آپ اپنے گھر میں جو سب سے چھوٹا بچہ ہوتا سب سے پہلے اس کو دیا کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ساتھ تربیت بھی کرتے. یہ چھوٹے سے تھے ہی بچے, کون سے بچے؟ عبداللہ بن عباس. آپ نے کندھے پہ ہاتھ رکھا کہا بیٹا یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک, کچھ کلمات میں تمہیں دینے لگا ہوں ان کی تم حفاظت کرنا اللہ تیری حفاظت کرے. کلمات صرف چار دیے. پہلا کلمہ بیٹا اذا سألت فاسأل اللہ, لوگوں سے نہیں تم نے کچھ مانگنا, لوگوں سے نہیں مانگنا, کس سے مانگنا؟ اللہ سے مانگنا. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, بیٹا مدد اگر طلب کرنی ہے تو اللہ سے کرنی, کسی سے نہیں. تیسری بات بیٹا یقین کر لے اشتراک ساری دنیا بھی اکٹھی ہو کے تجھے نفع دے نہیں مل سکے گا جب تک تیرا رب نہیں چاہے گا. اور ولو انہم اجتمعوا علی ان یضروک بشیء, اگر ساری کائنات تجھے نقصان دینا چاہے بیٹا جب تک تیرا رب نہیں چاہے گا نقصان نہیں ہوگا, پریشان نہ ہو. تربیت کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم, تحفہ بھی دیا کرتے. کیسے تحفہ؟ تحائف کی مختلف شکلیں تھیں, جب کوئی پھل آتا تو دے دیتے, کچھ چیز ہوتی وہ دے دیتے, دعا بھی تحفہ دے دیتے, اور ذکر و اذکار بطور تحفہ سکھا دیتے. اس سے بڑا تحفہ کیا ہے جو انسان کی زندگی کی کامیابی کی ضمانت اس کے ہاتھ میں آ جائے. اسے سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ اچھا دوست وہ نہیں ہے جو آپ کے ہاتھ پہ درم و دینار رکھ دے. خوشی ہوتی نا درم دیا ہے دینار. اچھا وہ دوست ہے کہ ایسی بات آپ کے ہاتھ پہ رکھتے جس سے آپ کی زندگی روشن ہو جائے. اللہ جل جلال ہمیں یہ باتیں سمجھ کے عمل میں لانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمدللہ علی احسانہ والشکر ہو علی توفیق امتنان. اما بعد, اب تشریف رکھی, میں خطبے کے بعد آپ کی بات سمیت اب تشریف رکھیں. اللہ آپ کو سلامت. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان فانہ عدو للانسان. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اولاد کے بارے میں جو طریقے چھوڑے ہیں ان میں سے یہ طریقہ سترواں یہ ہے کہ نماز میں اپنے ساتھ بچہ کو کھڑا رہتے ہیں. آج مسجد میں بچہ آ جائے تو انتظامیہ کو اس وقت سمجھ آتی ہے کہ یہ بچہ آ گیا ہے دوبارہ اس کو قدم نہیں رکھنا چاہیے.
اور بعض لوگ تو ضعیف حدیث سے سہارا بھی لیتے ہیں جنبی کو سے بیانہ کو بن مساجد اپنی مسجدوں کو بچوں سے بچائے، یہ حدیث ضعیف ہے. بچوں کو اپنے ساتھ لائیں، ان کے اندر عادت پکی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو چھوٹے بچوں کو ساتھ کھڑا کر لیتے. چھوٹی سی عمر تھی، عبداللہ بن عباس کے اپنی خالہ میمونہ کے گھر گئے، رات سوئے بھی وہاں ہیں، آدھی رات کو ان کو اٹھا لیا. اور عبداللہ بن عباس کہتے ہیں میں کھڑا تھا اور مجھے اونگ آئی تو آپ نے نمولی صدرِ کان کو تھوڑا سا کر دیا اور وہ بائیں طرف کھڑے ہو گئے، تو آپ نے اسی طرح ان کو ہاتھ سے پکڑ کے اپنے دائیں طرف کر لیا. کہ جب دو لوگ نماز پڑھتے ہیں تو امام لیفٹ سائڈ پہ کھڑا ہوتا ہے، رائٹ پہ کھڑا نہیں ہوتا. عبداللہ بن عباس کہا کرتے تھے ولو بھی سجدہ، اپنے بچوں کو سجدہ ایک بھی کروا دو تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے. ابھی نماز اس کو نہیں آتی، کمپیوٹر پر سجدہ کر کے دکھاؤ. اور سعید بن جبیر لمبا سجدہ کرتے، کہنے والا کہتا بچہ ہے، کہتے ہیں یہ میں اتنا لمبا سجدہ کروں گا تو یہ آدھا کرے گا، اگر میں نے بھی جلدی جلدی کیا تو یہ کیا کرے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 19 عدد سکھایا ہے، اگر بچہ بیمار ہو تو بیمار کو سکھنی چاہیے اور اس کا خیال کرنا چاہیے. ہم اس بات پہ پریشان ہو جاتے ہیں، اس کو میں نے کہا تھا نا یہ نہ کھائے، کھایا نا اب لے مزہ. بچہ ہے وہ بھی سمجھ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ہی میرے اور آپ کے لیے حجت ہے. آپ باقاعدہ اپنا بچہ کیا، وہ یہودیوں کا بچہ جو خدمت کرتا تھا اس کی بیمار کو اسے کرنے بھی گئے اور اسے کہا کہ مسلمان ہو جاؤ. اس نے باپ کی طرف دیکھا، پھر باپ نے کہا آتے اگر کہاں سے مسلمان ہو جاؤ، کلمہ پڑھ لیا اس نے، آپ خوشی سے کھڑے ہو گئے. آپ نے فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ بھی من النار، اللہ تیری ہی تعریف ہے، میری وجہ سے تو نے اس بچے کو جہنم سے آزاد کر دیا. 20 طریقہ بچوں کی ذہانت بڑھانے کے لیے آپ سوال بھی کیا کرتے ہیں، جس کو آج کوئی پروگرام کہہ دیتے ہیں. اپنے گھر میں بھی اس طرح کے سوالات کرنے چاہیے، بیٹا بتاؤ بلا، بچے بیٹھے ہیں ہاں بتاؤ بھائی کون سا ایسا درخت ہے، اخبرونی شجرت لا تسقط ورقها، کون سا ایسا درخت ہے جس کے پتے نہیں گرتے. آپ دوڑ لگوایا کرتے، جو یہاں سے وہاں تک جائے گا اس کو میں کھجور انعام دوں گا جو جیت جائے گا. آپ گھوڑ دوڑ بھی کرواتے صلاحیتیں پیدا کرنے کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 20 انداز یہ تھا کہ آپ ان کی ذہانت کو بڑھانے کے پروگرام جو ہے وہ پیش کیا کرتے. 21 طریقہ بچوں کے ساتھ شفقت کا انداز دیکھیے. نماز پڑھاتے اگر کسی بچے کے رونے کی آواز آ جاتی تو آپ نماز ہلکی کر دیتے تاکہ اس کی ماں جو ہے وہ کسی فتنے کا شکار نہ ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کیسے سکھائی؟ 22 طریقہ یہ ہے کہ اگر بچہ نہیں رونا بند کر رہا یا ضرورت ہے تو آپ بچے کو اٹھا کے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. اپنی نواسی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے اٹھا کے نماز پڑھی. اور آج لوگ شرم محسوس کرتے ہیں، اچھا میں بیٹی کو اٹھا کے باہر جاؤں گا یا میں بیٹی کو اٹھا کے جو ہے وہ چھوٹے سے لوگ کیا کہیں گے، اور نہیں نہیں یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نواسی کو اٹھا کے نماز پڑھی، سجدے کے وقت اس کو بٹھا لیتے، جب کھڑے ہوتے تو پھر اس کو اٹھا لیتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 23 طریقہ یہ دیا ہے، وعود صادقہ، وعدے سچے اپنی اولاد سے کیا کرو. ان کے ساتھ جو ہے وہ غلط نہ کیا کرو، جھوٹ نہ بولا کرو، سچی بات کیا کرو. عبداللہ بن عامر کہتے ہیں اللہ کے رسول ہمارے گھر تشریف لائے، میری ماں نے کہا یا عبداللہ تعال اعطیك شيئا، بیٹا آؤ میں تمہیں ایک چیز دوں گی. اللہ کے رسول نے فٹ پوچھا وماذا تعطی، کیا دینا چاہتی ہو؟ کہا اللہ کے رسول میں اس کو کھجور دینا چاہتی ہوں. فرمایا اگر تم بلا لیتی اور کھجور نہ دیتی کتبت علیک کذبا، یہ بھی تیرے نام اعمال میں جھوٹ لکھا جاتا. جھوٹ نہ بولے، ان کی تربیت سچ پہ کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترہیبی کلمات 24 طریقہ یہ پیش کیا کرتے، ایسے کلمات دل کو خوش کر دینے والے ہیں. ام خالد کا فراق اچھا دیکھا لباس،
کہتے ہیں ماشاءاللہ ابلی و اخلقی ابلی و اخلقی، اللہ بار بار تمہیں ایسا اچھا لباس دے اور وہ تم بسیدہ کرو، پھر نیا اللہ تمہیں عطا کرے پھر تم بسیدہ کرو، تمیمی کلمات کہا کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. گھر میں تشریف لاتے اور پوچھتے اسم لکعو اسم لکعو، یہاں حسن حسین تھے کہاں چلے گئے؟ لکعو اگر اس کا اردو میں ترجمہ کیا جائے تو اس کا مطلب نکلتا ہے جس کو آج ہم ننہ اور منہ کے ترجمے کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی میں ان کو سکھانے کے لیے امامت کا موقع دیتے کہ ان کے لیڈرشپ ان کے اندر آئے. صحابی کہتے ہیں میری عمر 6 سال یا 7 سال تھی. کتنی عمر؟ 6 سال یا 7 سال میں نے نماز پڑھائی، اس لیے پڑھائی کہ مجھے باقیہ لوگوں سے زیادہ سرد یاد تھی. آج سب سے زیادہ غصہ چڑھتا کہتے ہیں لوگ اور یہ بچہ ہے اس کی نماز نہیں ہوگی، لے جاؤ اسے گھر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سے بخاری کی روایت ہے اس 6 سالہ بچے کو امام بنایا گیا. یہ مصلی نبی پہ براجمان ہوا تو کس وجہ سے؟ قرآن کے علم کی وجہ سے، اس کو سورت زیادہ یاد تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 25واں طریقہ آپ نے سنا کہ آپ ان کے اندر لیڈرشپ کے اصول پیدا کرنے کے لیے ان کو مواقع مہیا کرتے، ان کے حقوق کا خیال کرتے، ان کو ادب و آداب سکھاتے، اور ان ساری چیزوں کو سکھانے کے لیے مجلس میں انہیں بٹھانے کا اہتمام کیا کرتے. وہ بھی بات سنیں، آج مصیبت یہ ہے کہ جب بڑوں کی مجلس بنتی ہے تو باتیں ہی ایسی ہوتی ہیں کہ وہاں بچے بیٹھنا ان کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے. جب تعمیری بات ہوگی، جب مثبت بات ہوگی تو پھر بچوں کو بٹھانا چاہیے اور اس سے بچوں کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتیں ابھرتی ہیں اور ان کی سوچ بنتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچوں کی تعریف کے ساتھ عملاً انہیں ادب سکھایا کرتے تھے. کیسے عملاً؟ ایک بچہ اپنے باپ کے ساتھ ہے، جانور ذبح کیا ہے، کہا پیچھے ہٹو بیٹا آؤ میں تمہیں بتاؤں کھال کیسے اتارتے ہیں، آؤ میں تمہیں بتاؤں گوشت کیسے بناتے ہیں. یہ سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو. یہ ذمہ داری اللہ کے رسول کے صحابہ نے کی. وقت تھوڑا تھا، بہت سارے پہلو رہ گئے ہیں، لیکن میں آخری بات کر کے بات کو ختم کرتا ہوں. جس شخص نے ان باتوں کے مطابق اپنی اولاد کا اہتمام کیا ہوگا، یہ اولاد اس کے صدقے جاریہ بنے. اور جس نے یہ پروانے کی کہ کسی مسلمان کا بیٹا ہے یا اپنا بیٹا ہے اور جاہلیت کا روپ دھار کے وہ بھیڑیا بنا، اور کس کس انداز سے ان معصوم کلی اور معصوم پھولوں کو مسل دیتا ہے، یہ ظالم قبر اور حشر میں کیا کرے، اس کا حال کیا ہوگا؟ اور ظالم تو بڑے بڑے ہوتے ہیں لیکن معصوم بچوں پہ تو رحم کرنا چاہیے، ان معصوم بچوں سے تو کلوائے نہیں کرنا چاہیے. اور رک جانا چاہیے ان لوگوں کو بھی جو تعلیم کے نام پہ جو ہے اور تربیت کے نام پہ بچوں کو اتنا مارتے ہیں، ظلم کا نشانہ بناتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کتنا پیارا ہے، لا یضرب فوق عشر ضربات الا فی حد من حدود اللہ، 10 سے زیادہ حد لگتی ہے، کسی کو جائز نہیں ہے کہ 10 سے زیادہ مارے. اور بچوں نے کون سی نعوذ باللہ اگر سبق بھی سنایا تو وہ شرابی تو نہیں نا، تو شراب کی حد دے کے آپ 40 کروڑ لگائے، یہ انٹرنیٹ کا دینا اور لوگوں کے سامنے بات آتی لوگ متنفر ہوتے ہیں. ان لوگوں کو سمجھنا چاہیے، اللہ سے ڈر جانا چاہیے. اور میرا مشورہ یہ ہے کہ اس کو چھوڑ دینا چاہیے جب تک وہ اپنی تربیت نہیں کر لیتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ دین جو ہے، جو میری اور آپ کی عظمت کا ایک راز ہے، لوگ اس سے متنفر ہو جائیں غلط باتوں سے. اور ہم وہی بات کہیں گے جو موسیٰ نے کہی تھی، ربنا لا تؤاخذنا ما فعل السفهاء منا، یا اللہ ہمارا معاوضہ نہ کرنا، کچھ بیوقوفوں کی اعمال کی وجہ سے سارے ایسے نہیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے وہ ایسا کام نہیں کرتے، اور جو بھولے بھٹکے اللہ ان کو بھی ہدایت یافتہ بنا دے. اللہ عز و جلال ہم سب کی اولادوں کو نیک بنائے، دست و بازو بنائے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور سب کے جانیہ بنائے، اور ان باتوں کے بتائے ان کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
اور تم کو دنیا کا رہبر و رہنما بنانے کے لیے ہمیں اپنی کوششیں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔